خواتین حضرات السلام علیکم, آپ دیکھ رہے ہیں ایمانیتا کا چینل. اگر آپ اس چینل پہ نئے ہو تو سبسکرائب ضرور کرنا اور بیل آئیکن کو بھی دبا دینا. اسے کیا ہوگا, جو میرا آنے والا ویڈیو ہے وہ آپ تک نوٹیفیکیشن مل جائے گا. آئیے دیکھتے ہیں ویڈیو. خواتین و حضرات, ہر کوئی جاننا چاہتا ہے اسلام میں کیکرا اور جھینگا کھانا حرام ہے یا حلال ہے. تو آئیے جانتے ہیں اس ویڈیو میں قرآن اور حدیث کی روشنی میں. خواتین و حضرات, آج ایک ایسی دور گزر رہا ہے جس میں فرقے وغیرہ نام لے کے ایک دوسرے کے پیچھے انسان پرا ہوا ہے. خواتین و حضرات, دراصل کچھ علماء کہتا ہے کہ کیکرا کھانا حرام ہے, اور کچھ علماء یہ بھی کہتا ہے کہ کیکرا کھانا حلال ہے, اور کچھ لوگ کہتا ہے کیکرا کھانا مکروہ ہے. خواتین و حضرات, ہم ابھی کس کی باتوں پہ یقین کریں اور ان باتوں پہ اہتمام عمل کیسے فرمائے؟ خواتین و حضرات, اگر آپ قرآن مجید کا تحقیق کریں گے تو ان سب کا ذکر اللہ سبحانہ و تعالیٰ قرآن مجید میں دے چکا ہے. خواتین و حضرات, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اطیع اللہ اطیع الرسول, یعنی کہ اللہ کی بات مانو اور اللہ کی رسول کی بات مانو. خواتین و حضرات, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے قرآن مجید میں سورہ نحل میں سورہ نمبر 16 اور آیات نمبر 5 میں کہ جو بھی چیز سمندر میں ہے وہ آپ کے لیے حلال ہے, یعنی کہ آپ کھا سکتے ہیں. اگر وہ تازہ درست ہے تو کھا سکتے ہیں, اگر سمندر میں کوئی زہریلی چیز ہے تو وہ آپ کے لیے منع ہے. اگر سمندر میں کوئی زہریلی چیز ہے تو آپ کے لیے حرام ہے, یعنی کہ جو چیز ہمیں نقصان پہنچاتا ہے اس سے دور رہو اور حرام ہے. اور اللہ تعالیٰ آگے یہ فرماتا ہے سورہ مائدہ آیت نمبر 96 میں, یعنی کہ 96 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں حلال کر دیا گیا تمہارے لیے سمندر کا چیزیں, سمندری شکار اور کھانا. اور سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ یہ سنن نے بھی داؤد کی روایت ہے, ایک انسان ہمارے نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پاس آیا اور اس نے سوال کیا, یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم, ہم سمندر میں سفر کرتے ہیں اور پانی ہمارے پاس 10 قالین ہوتا ہے, تو اگر ہم وضو کے لیے استعمال کریں تو پھر پینے کے لیے کیا پیئے جو سمندر کا پانی کھارا ہوتا ہے؟ پھر پینے کے لیے کیا پیئے کیونکہ سمندر کا پانی تو کھارا ہوتا ہے. یا رسول اللہ, ابھی ہم کیا کریں, یہ پانی سے وضو کر سکتے ہیں؟ تو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا اس کا پانی بھی پاک ہے اور اس کا کھارا بھی پاک ہے, اور اس کے اندر جو بھی چیزیں ہوتے ہیں, اور اس سمندر کا جانور کو ذبح نہیں کر سکتے, اور اس سمندر کا جانور کو بنا ذبح کیے کھا سکتے ہیں, اور اس سمندر کا جانور کو بنا ذبح کیا کھا سکتے ہو. اور سیدنا ابن عبد ال رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہارے لیے دو چیزیں حلال کیا گیا ہے جو مری ہوئی ہے, ایک ہے مچھلی اور ایک ہے ٹڈی. خواتین و حضرات, اس حدیث اور قرآن کے آیات سے پتا چلتا ہے کہ آپ کیکرا اور جھینگا کھا سکتے ہیں. خواتین و حضرات, ہماری کام ہے اچھی باتیں لوگوں تک پہنچانا. اگر آپ بھی چاہتے ہو اس نیک کام میں جڑنے کے لیے تو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھا لگا ہے تو لائک کریے, کمنٹ کریے, شیئر کریے. اگر آپ اس چینل پہ نئے ہو تو سبسکرائب ضرور کریں اور بیل آئیکن کو بھی دبا دیں. اسی کے ساتھ آج کے لیے اتنا ہی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.